बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं खास ट्यूब और मैं हूं कासिम तसद्दुक। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूं। नाजरीन, चलते हैं आज की खबर की तरफ। और ख़बर है आज की, तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है वो मुतनाज़ा करार दिए गए हैं। उसमें मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियों ने अपनी राय का इजहार किया और हर पार्टी जो है वो इसको तकरीबन एक सिलेक्शन करार दे रही है। जितनी भी पार्टियां आप देख लें कि सबसे बड़ी जो पार्टियां सिंध से है, पीपल्स पार्टी, और पंजाब की पार्टी है जो नून लीग, वो तमाम की तमाम पार्टियां इस तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को एक साजिश और एक सिलेक्शन करार दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि यहाँ पे एक लाएअमल जो तय किया गया वो आमराना लाएअमल था। यहाँ पे किसी को भी अपनी कोई पैनल नहीं बना, कोई उसमें बल्कि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी बयानात आ रहे हैं, इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी बयानात आ रहे हैं, इसको कलअदम करार दे दिया गया है। उसमें ये कहा जा रहा है कि जो वजह पेश की जा रही है वो ये है कि इसमें किसी को कोई पैनल नहीं बनाने दिया गया, ना किसी दूसरे को कोई हिस्सा लेने का मौका दिया गया, बल्कि वही जो मुख्तलिफ बंदे थे तहरीक इंसाफ के। अब सिंध से जैसे अलीम खान उनके एक मजबूत उम्मीदवार थे, तो उन्हीं को सदर बना दिया गया सिंध का, ठीक है। इसी तरह उनके जो उमर अयूब साहब हैं, जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब साहब को बना दिया गया। फिर आगे आप देखें कि जो बैरिस्टर गौहर चेयरमैन हैं जो, ठीक है। अब बैरिस्टर गौहर साहब वो ऐसे एक शख्सियत हैं जिनका अगर आप माजी देखें तो वो तकरीबन पीपल्स पार्टी के साथ, आप ये समझे भाई, आधी ज़िंदगी में अगर कहूँ तो उन्होंने गुज़ारी उसके साथ, ठीक है। और इंतहाई मज़बूत उम्मीदवार उनके रहे हैं पीपल्स पार्टी के वो। अब वो जब तहरीक इंसाफ में शामिल होते हैं तो तकरीबन वो इंतहाई मुख्तसर अरसे में 8-10 साल के मुख्तसर अरसे में वो तहरीक इंसाफ के इंतहाई मज़बूत रुकन बन जाते हैं। जिसके बाद उनको यहाँ तक मज़बूती मिल जाती है कि उनको चेयरमैन बना दिया जाता है तहरीक इंसाफ का। फिर जो मरीम नवाज़ हैं उनकी तरफ से ये भी बयान दिया गया कि ये तो एक ड्रामा था। ये तो लोगों को दिखाने के लिए बस सिलेक्शन कर दी गई, इलेक्शन तो इसमें हुए नहीं हैं। फिर इलेक्शन कमीशन ने इस पे रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि हम जो तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसको मुस्तरद करते हैं और इसको कालादम करार दिया है। अब उसमें ये वजह थी कि उसमें एक तो पैनल नहीं बने थे, दूसरा ये कि प्रॉपर वो एक जो कैंपेन होती है या जिस तरह बाकी सियासी जमातों के इलेक्शन होते हैं, उसमें ऐसा कोई मामला नहीं था। बल्कि टोटल ये कोई 10 से 15 मिनट या 20 मिनट की कार्रवाई थी, जिसके अंदर जनाब वो चेयरमैन, जनरल सेक्रेटरी और सूबाई जो सदर थे ज़िले, वो तश्कील दे दी गई। फ़ौरन उसमें कोई दूसरा, जितने भी अरकान मुंतखब हुए हैं, वो तमाम के तमाम जो थे वो बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। उसमें कोई उनके मुकाबले में कोई दूसरा उम्मीदवार भी नहीं था, कोई पैनल भी नहीं बना गया था। अब कोई किसी के हमायती भी और कोई किसी का हमायती भी नहीं था। सिंपल इसको तमाम सियासी जमातों ने सिलेक्शन करार दिया है। जिसकी वजह से हर एक पार्टी ने इसके खिलाफ रद्द-ए-अमल दिया और उन्होंने दोबारा से इलेक्शन नए सिरे से करवाने का मुतालबा किया है। फिर आगे चलें तो नवाज़ गंडापुर हैं, वो केपीके में मज़बूत उम्मीदवार थे, तो उनको केपीके का सदर बना दिया गया। फिर उसके अलावा जो बयानात हैं पीटीआई के अपने रहनुमा के, इमरान खान के बारे में, उन्होंने ये कहा है कि जी इमरान खान साहब जो हमारे चेयरमैन थे, हैं और ताहयात वही रहेंगे। जबकि उसके मुखालिफ बैरिस्टर गौहर अली खान जो हैं, उन्होंने अभी जो नवमुंतखब उनके चेयरमैन हैं, उन्होंने ये बयान दिया है कि चीफ जस्टिस साहब जनाब, आप अपनी गाड़ियाँ वापस ना करें, तंज़िया तौर पे उन्होंने कहा है, बल्कि हमें हमारे हकूक़ दिलवा दें। अब हमें नहीं पता कि वो कौन से हकूक़ चाहते हैं। वो ऐसे कौन से हकूक़ माँग रहे हैं हुकूमत से, सुप्रीम कोर्ट से, रियासत से, कि जो उनको नहीं मिले हैं। हालाँकि पीछे आप देखें तो 2018 से लेकर अब तक वही इस हुकूमत में रहे हैं, ठीक है? 5 साल तक वो हुकूमत में रहे हैं, ठीक है? अपनी गलतियों की वजह से ये बात है कि वो बाहर गए पार्लियामेंट से, सूबाई उन्होंने असम्बलियाँ तोड़ी, वो भी जानबूझ के अना के पीछे तोड़ी हैं। बाकी अगर हुकूमत आप कहें तो 5 साल उन्हीं के थे। तो 5 साल ना ना सही, आप साढ़े 3 साल लगा लें। साढ़े 3 साल हम उनसे पूछेंगे कि आपने हकूक़ हासिल नहीं किए? आप उस टाइम कहाँ फिरते रहे हैं? आपने क्यों अपने हकूक़ हासिल नहीं किए? किस वजह से आप अब हकूक़ माँग रहे हैं? कौन से हकूक़ माँगना चाहते हैं रियासत से? नाज़रीन, दूसरी खबर की तरफ चलते हैं। दूसरी खबर ये है कि जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं, उन्होंने ये बयान दिया है, ये मज़ाहिका ख़ेज़ इंतहाई बयान है। बयान क्या था? बयान ये है कि जनाब जो पीछे महँगाई हुई, ये 1.5 साल में, पौने 2 साल में, इसकी ज़िम्मेदार नून लीग है। अब नून लीग कैसे है? क्योंकि अवामी ओहदे जितने भी थे, वो सब नून लीग के पास थे। अब खुद को इससे वो बरी ज़िम्मा करार देते हैं।
ان سے یہ پوچھا جائے کہ جناب اگر آپ بری ذمہ ہیں، ان تمام باتوں سے بری ذمہ ہیں، تو مجھے یہ بتائیے کہ پچھلے جو 1.5 سال میں حکومت رہی ہے پی ڈی ایم کی، وہ اس کا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ کون تھا؟ تو ڈیفینیٹلی زرداری صاحب تھے، ہر بندہ جانتا ہے، مگر قبول کرنے کو تیار نہیں ہے وہ اس بات کو۔ اگر ان سے پوچھا جائے کہ جناب اس کا شوشہ کس نے چھوڑا تھا، بڑے بڑے سینیٹرز، بڑے بڑے جو ایم این ایز، ایم پی ایز، وہ کس نے خریدے تھے پی ڈی ایم کے لیے، تحریک انصاف کی حکومت توڑوانے کے لیے؟ جناب زرداری صاحب نے پیسے دیے تھے، مگر وہ اس بات کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اگر ان سے یہ سوال کیا جائے یا کوئی سوال کرتا ہے کہ جناب آپ خود کو کیسے بری و ذمہ قرار دیتے ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں جناب دیکھیں ہم تو وزیر اعظم تو ہم تھے ہی نہیں۔ ایکچولی وہ جو خود کو بری و ذمہ قرار دیتے ہیں وہ وزیر اعظم کے عہدے کو دیکھتے ہوئے کرتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ جناب حکومت میں شامل ہم بھی تھے یا حکومت توڑوانے میں ہمارا کردار تھا، ٹھیک ہے؟ اب وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جناب وزیر اعظم کے عہدے پہ نہیں تھے، ہمارے پاس وزیر اعظم کا عہدہ نہیں تھا، تو اس لیے جناب ہم بری و ذمہ ہیں۔ 40% وزارتیں آپ کے پاس تھی، اس ٹائم تو آپ کو مہنگائی نظر نہیں آئی، اس ٹائم تو آپ کو غریب کا دکھ نظر نہیں آیا، اس ٹائم تو غریب کا درد نہیں اٹھا آپ کے دل میں، اس ٹائم تو آپ اسی میں تھے جناب، دورے کر رہے ہیں، فلاں ملک میں جا رہے ہیں، کبھی یورپ میں جا رہے ہیں، کبھی جناب انگلینڈ میں جا رہے ہیں، کبھی چائنا میں جا رہے ہیں، کبھی فلاں جگہ، کبھی فلاں جگہ، کبھی فلاں جگہ جا رہے ہیں۔ اب آپ جاتے ہیں کسی بھی علاقے میں، کسی بھی جگہ پہ جاتے ہیں، پچھلے 1.5 سے 2.25 سال جس پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے ایک ہی پلیٹ میں کھانا کھایا ہے، اب اسی کے پیچھے جا کے آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم تو اس میں تھے ہی نہیں۔ یہ پیٹرول، بجلی، گیس، یہ چیزیں مہنگی ہوتی ہوئی نظر بھی نہیں آئی۔ اس ٹائم تو یہ ساتھ بیٹھ کے بل پیش کرواتے تھے، کبھی سینٹ میں، کبھی پارلیمنٹ میں، کبھی کابینہ میں، اس ٹائم تو بل کی منظوری دے رہے تھے یہ ساتھ شامل ہو کے۔ مگر اب ان کو دیکھیں آپ کہ ہر بات ان کو وہ یاد آ گئی کہ نہیں جی غریب کے لیے مہنگائی بھی ہوگی ہے، غریب کا گزارا بھی نہیں ہو رہا، تنخواہ بھی کم ہو رہی ہے، پھر جناب غریب بیچارہ وہ دیہڑی دار مزدور ہے، اس کی دیہڑی بھی نہیں لگ رہی ہے، نوکریاں بھی نہیں ہیں۔ آپ ان چیزوں میں شامل نہیں تھے۔ جب بجلی کی یا گیس کی یا پیٹرول کی یا دوسری چیزوں کی قیمتیں بڑھتی تھی تو کیا اس ٹائم آپ نے آواز اٹھائی؟ اس ٹائم تو آپ نے آواز نہیں اٹھائی، بلکہ آپ نے آواز اٹھائی ضرور، مگر اس ٹائم اٹھائی جب پیٹرول 150 روپے لیٹر تھا۔ جب 300 پہ پہنچا پھر آپ نے آواز نہیں اٹھائی۔ جب پیٹرول 150 روپے لیٹر تھا آپ کراچی سے چلے اور اسلام آباد تک پہنچے، کراچی سے چل کے جناب وہ جگہ جگہ سٹاپ کرتے کرتے لوگوں کو دکھاتے دکھاتے، کبھی وہ جناب کانپیں ٹانگ رہی ہیں تو کبھی کون سے نعرے، تو کبھی کون سے نعرے، مہنگائی مکاؤ مارچ، تو فلاں فلاں مارچ ہو رہے ہیں۔ آپ جناب چلتے چلتے اسلام آباد پہنچے ہیں، کیا جی ہم مہنگائی ختم کروائیں گے؟ مہنگائی تو ختم نہ ہوئی، البتہ پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہو گئی۔ وہ مہنگائی تو ختم نہ کی بلکہ آپ نے حکومت میں آنے کے بعد وہ 10 گنا نہیں، 20 گنا نہیں، بلکہ 100 گنا سے بھی آپ نے بڑھا دی مہنگائی۔ تب آپ کو عوام کا خیال نہیں آیا۔ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب عوام کے لیے مہنگائی بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ اب تو جناب عوام کا رونا بھی آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب غریب کے بچوں کا جو بھوکا رہنا ہے وہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے۔ غریب کا بے روزگار ہونا بھی آپ کو نظر آتا ہے۔ ہر چیز آپ کو نظر آتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ الیکشن قریب ہیں۔ الیکشن کا اعلان ہو چکا ہے۔ الیکشن آنے والے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ہم ووٹ لینے کے لیے جائیں گے تو کم از کم کسی کو تو الزام دینا ہوگا نا ہمیں۔ تو وہ الزام کس کو دیں گے آپ؟ جناب سیدھا سیدھا وزیر اعظم صاحب کے سر پہ تھوپ دیں گے۔ مختلف قسم کے بہانے بنا کے آپ پی ٹی آئی کے پیچھے لگے رہے۔ اس ٹائم آپ عمران خان کے پیچھے لگے رہے کہ جناب نہیں نہیں خان نے تو بڑا غلط کر دیا، خان صاحب تو جناب بڑا ظلم کر رہے ہیں عوام کے اوپر۔ مگر 2.25 سال میں آپ نے کیا کیا؟ پھر جب آپ آئے تو آپ نے کیا کیا؟ بڑا آپ 150 روپے پہ تو آپ نے جلسے کر لیے، جلوس بھی کر لیے، مارچ بھی کر لیے، سب کچھ کر لیا۔ اس ٹائم آپ نے پی ڈی ایم بنائی، نہیں جی جناب وہ عمران خان صاحب بڑی مہنگائی کریں، بڑا ظلم ہو رہا ہے، تو ہم آ کے اس کو عوام کو نجات دلوائیں گے۔ بلکہ جب آپ آئے نجات کیا ملنی تھی؟ عوام تو ڈبل ٹرپل مہنگائی کے نیچے دب گئی۔ جتنا عوام پریشان پہلے تھی اس سے کئی گنا زیادہ پریشان ہو گئی۔ جتنی بے روزگاری پہلے تھی اس سے 100 گنا سے بھی زیادہ اس میں اضافہ ہو گیا۔ جتنی بے روزگاری پہلے تھی، جتنی چیزیں نہیں ملتی تھی، چیزوں کی قلت تھی، وہ تمام کی تمام چیزوں میں دگنا اضافہ ہوتا گیا۔ مہنگائی میں دگنا اضافہ ہو گیا، جناب چیزوں کی قلت میں دگنا اضافہ ہو گیا، پھر اس کے بعد بے روزگاری میں دگنا اضافہ ہو گیا۔ ہر ایک چیز آ کے انہوں نے ستیہ ناش کر دی۔ اب یہ نعرہ لگاتے ہیں جناب کہ مہنگائی کی ذمہ دار نون لیگ ہے۔ بلاول بھٹو صاحب یہ مت بھولیے کہ آپ نے بھی عیاشیاں کی ہیں عوام کے ٹیکس کے پیسے پہ۔ آپ بھی باہر ملک کے پوری دنیا کے دوروں پہ گھومتے رہے ہیں۔ کبھی جناب ایک ملک سے واپسی ہو کے 2 دن بھی آپ نے پاکستان کے اندر نہیں گزارے۔ بلاول صاحب وہ جناب ایران پہنچ چکی ہیں، ایران سے واپسی پہ ایک دن بھی نہیں پتہ چلتا تھا کہ وہ یہاں پہ پہنچے، اور دوسرے دن پتہ چل رہا ہے وہ ترکی پہنچ گئی ہیں۔ پھر اسی طرح تمام کے تمام یہ سلسلہ رکا نہیں، یہ سلسلہ چلتا رہا جب تک حکومت قائم رہی پی ڈی ایم کی، یہ سلسلہ چلتا رہا اور اس کے آخر دن تک چلتا رہا۔ الیکشن قریب ہیں، بالکل یہ 2 سے 2.5 ماہ کا وقت رہتا ہے۔ آپ سے جھوٹے وعدے کیے جائیں گے،
آپ کو سبز باغ دکھائی جائیں گے، مگر خدا را اس دفعہ سبز باغ مت دیکھیے گا، اس دفعہ حقیقت کو دیکھیے گا، اپنی آنکھیں کھول کے دل کی آنکھوں سے دیکھیے گا حقیقت کو، ذرا دماغ سے سوچیے گا، یہ نالی پانی بجلی گیس کے پیچھے ووٹ مت دیجیے گا، کیونکہ یہ ہم 70 سال سے یہی سنتے آ رہے ہیں۔ اس دفعہ نظام مصطفیٰ کے لیے ووٹ دیجیے گا، تاکہ نظام مصطفیٰ آئے اور ہمارا جو وہ ظاہر بھی اور باطن بھی دونوں چیزیں بدل دے۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو میری یہ ویڈیو پہنچائیے گا، سبسکرائب چینل کیجیے گا تاکہ ہم ایک مضبوط آواز بن سکیں۔ اپنے میزبان قاسم تصدق کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ الناصر۔